بسم الله الرحمن الرحيم. الباب الأول: باب الإخلاص وإحضار النية في جميع الأعمال والأقوال والأحوال البارزة والخفية. تمام ظاهري أو باطني أعمال أقوال أو أحوال میں إخلاص أو حسن نیت ضروری ہے. اللہ تعالی نے فرمایا ان کو یہی حکم دیا گیا تھا کہ وہ اخلاص کے ساتھ اللہ کی عبادت کریں، ایک سو ہو کر اور نماز پڑھیں، زکاة دیں، اور یہی سچا دین ہے. لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِن يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. اور فرمایا اللہ کو جانوروں کا گوشت اور خون نہیں پہنچتا، البتہ تمہارا تقوی اس تک پہنچتا ہے. قل ان تخفوا ما في صدوركم او تبدوه يعلمه الله. اور فرمایا آپ کہہ دیجئے اگر تم اپنے سینوں میں کوئی بات چھپاؤ یا اس کو ظاہر کر دو، اللہ سب کو جانتا ہے.